اهدنا الصراط المستقيم. دوسری قسم کے مسلمان ہیں، یہ ذرا اونچے درجے کے مسلمان ہیں، ہم ذرا نیچے درجے کے مسلمان ہیں، حالانکہ سنت ایک ایسا حلیہ ہے کہ جس کے بغیر نہ کسی کو مسلمان کہا جا سکتا ہے اور نہ کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے، نہ کسی کو مسلمان کہا جا سکتا ہے اور نہ کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے. بات سخت اس لیے لگتی ہے لوگوں کو کہ احساس اور شعور ختم ہو چکا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے جب یہ کہا گیا، امیر المومنین آپ ایسے ملک میں آئے ہیں کہ ان کا معیار ذرا اونچا ہے، آپ ننگے سر موزے کندھے پر ڈالے ہوئے، لنگی اٹھائے ہوئے پانی کے اندر سے گزر کر آپ آ رہے ہیں، ادھر فوج آپ کے استقبال کے لیے ہے کہ مسلمانوں کے امیر آ رہے ہیں، ان کو سلام، ان کو سلامی دینی ہے. جو ہمیں عوف رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ میری درخواست یہ ہے کہ آپ کرتا بدل دیجئے. فرمایا اے عبد الرحمن، اگر یہ مشورہ تیرے علاوہ کوئی اور دیتا تو میں سمجھتا کہ بیچارہ جاہل ہے، نیا آدمی ہے، غیروں کے طریقوں سے متاثر ہے، مگر عبد الرحمن تیرا جیسا آدمی ان کی معیشت سے اور ان کے طریقوں سے اور ان کے لباسوں سے متاثر ہو کر مجھے پرانا کرتا اتار کے نیا کرتا پہننے کی رائے دے رہا ہے. جن کے دل غیروں سے متاثر ہو چکے ہوتے ہیں نا، ان کو اسلامی لباس پسند نہیں آیا کرتا. وہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی لباس نماز پڑھنے کے لیے ہے. نہیں، خدا کی قسم یہ بات نہیں ہے. سنت لباس اسلام ہے، نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے. سنت لباس اسلام ہے، اور میں کہتا ہوں آپ سے کہ سنت کے بغیر اسلام ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں. خدا کی قسم سنت کے بغیر اسلام ہے ہی نہیں. اپنے مسلمانوں کا دھوکہ ہے اس شخص کو جو سنتوں کا پابند نہ ہو، اس اپنے مسلمانوں کا دھوکہ ہے. ساری ولایتوں کا نچوڑ اور ساری خلافتوں کا خلاصہ اور سارے تصوف کی چوٹیاں وہ صرف اور صرف اتباع سنت ہے اور کچھ نہیں ہے. اس لیے یاد رکھنا، محض قصد ذکر تصوف کا خلاصہ نہیں ہے، اتباع سنت یہ تصوف کا خلاصہ ہے.